सूरतुल बकरा मदनिया आयत नंबर 21 से आयत नंबर 30 तक। बयान नंबर 4 तर्जुमा व तफसीर। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जुमा, लोगों बंदगी अख्तियार करो अपने रब की, जो तुम्हारा और तुमसे पहले जो लोग हो गुजरे हैं इन सब का खालिक है। तुम्हारे बचने की तवक्को इसी सूरत से हो सकती है, वही तो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन का फर्श बिछाया, आसमान की छत बनाई, ऊपर से पानी बरसाया और इसके ज़रिए से हर तरह की पैदावार निकाल कर तुम्हारे लिए रिज़्क बहम पहुँचाया। बस जब तुम ये जानते हो तो दूसरों को अल्लाह का मद्दे मुकाबिल ना ठहराओ। अगर तुम्हें इस अमर में शक है कि ये किताब जो हमने अपने बंदे पर उतारी है ये हमारी है या नहीं, तो इसकी मानिंद एक ही सूरत बना लाओ। अपने सब हमनवाओं को बुला लो, एक अल्लाह को छोड़कर, बाकी जिस को चाहो मदद ले लो। अगर तुम सच्चे हो तो ये काम करके दिखाओ, लेकिन अगर तुमने ऐसा ना किया और यकीनन कभी नहीं कर सकते तो डरो इस आग से जिसका ईंधन बनेंगे इंसान और पत्थर, जो मुहैया की गई है मुनकरीने हक के लिए। ऐ पैगंबर, जो लोग इस किताब पर ईमान ले आएं और इसके मुताबिक अपने अमल दुरुस्त कर लें, उन्हें खुशखबरी दे दो कि इनके लिए ऐसे बाग हैं जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। इन बागों के फल सूरत में दुनिया के फलों से मिलते जुलते होंगे। जब कोई फल इन्हें खाने को दिया जाएगा वो कहेंगे, कैसे ही इस फल इससे पहले दुनिया में हमको दिए जाते थे। उनके लिए वहाँ पाकीज़ा बीवियाँ होंगी और वहाँ वो हमेशा रहेंगे। हाँ, अल्लाह इससे नहीं शर्माता कि मच्छर या इससे हकीक तक किसी चीज़ की मिसालें दे। जो लोग हक बात को कबूल करने वाले हैं वो इन्हीं तमसीलों को देखकर जान लेते हैं कि ये हक है जो इनके रब ही की तरफ से आया है, और जो मानने वाले नहीं हैं वो इन्हें सुनकर कहने लगते हैं कि ऐसी मिसालों से अल्लाह को क्या सरोकार। इस तरह अल्लाह एक ही बात से बहुतों को गुमराही में मुब्तला कर देता है और बहुतों को राह रास्त दिखा देता है, और गुमराही में वो उन्हीं को मुब्तला करता है जो फासिक हैं। अल्लाह के अहद को मजबूत बांध लेने के बाद तोड़ देते हैं। अल्लाह ने जिसे जोड़ने का हुक्म दिया है इसे काटते हैं और ज़मीन में फसाद बर्पा करते हैं। हकीकत में यही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। तुम अल्लाह के साथ कुफर का रवैया कैसे इख्तियार करते हो? हालांकि तुम बेजान थे, उसने तुमको ज़िंदगी अता की, फिर वही तुम्हारी जान सलब करेगा, फिर वही तुम्हें दोबारा ज़िंदगी अता करेगा, फिर उसी की तरफ तुम्हें पलट कर जाना है। वो ये तो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन की सारी चीज़ें पैदा की, फिर ऊपर की तरफ तवज्जो फरमा और 7 आसमान अस्तवार किए, और वो हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। फिर ज़रा इस वक्त का तसव्वुर करो जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा था कि मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। उन्होंने अर्ज़ किया, आप ज़मीन में किसी ऐसे को मुकर्रर करने वाले हैं जो इसके इंतज़ाम को बिगाड़ देगा, खून रेजियाँ करेगा। आपकी हम्दो सना के साथ तस्बीह और आपके लिए तकदीस तो हम कर ही रहे हैं। फरमाया, मैं जानता हूँ जो कुछ तुम नहीं जानते। अहम नुकात। अल्लाह बंदगी के लायक है, इसका मद्दे मुकाबिल कोई नहीं है और ना उसका कोई शरीक ठहरा। निमतों का जिक्र। ज़मीन का फर्श बनाया। नंबर 2, आसमान की छत बनाई, इसे पैदावार निकाली ताकि तुम्हें रिस्क मिले। अगर किताब में शक है कि यह हमारी है या नहीं तो सबको इकट्ठा करके एक सूरत बना लाओ। हरगिज़ ना कर सकोगे तो इस सूरत में तुम मुनकर हुए। मुनकरीन हक का अंजाम। आग का ईंधन इंसान बनेंगे और पत्थर। बाग जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, दुनिया से मिलते जुलते फल लेकिन जायके में लजीज तर होंगे। वहाँ पाकीज़ा बीवियाँ होंगी, इसमें हमेशा रहेंगे। फासिक लोग अल्लाह के अहद को मजबूत बांधने के बाद तोड़ देते हैं। अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया, इसे काटते हैं, ज़मीन में फसाद बर्पा करते हैं। इनका अंजाम यही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। अल्लाह ताला की नेमतों का जिक्र। अल्लाह ताला से कुफर का रवैया कैसे इख्तियार करते हो? तुम बेजान थे, उसने ज़िंदगी अता की, तुम्हारी जान सलब करेगा, फिर दोबारा ज़िंदगी अता करेगा, फिर उसी की तरफ पलट कर जाना है। नेमत। इसने ज़मीन की सारी चीज़ें पैदा की हैं, फिर 7 आसमान अस्तवार किए हैं। नतीजा, वो हर चीज़ का इल्म रखने वाला है।
انسان کا عدم سے وجود میں آنا۔ اب حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کا واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ تصور کریں، رب اعلیٰ نے فرشتوں کو خبر دی انسان کے پیدا ہونے کی اور اس کو خلیفۃ الارض بنانے کی۔ فرشتوں کے بعد پہلے انسانی فطرت کا علم تھا، انسان کی خوبیاں بیان کی گئی ہیں۔ فرشتوں نے جواب میں اللہ تعالیٰ سے عرض کیا کہ انسان انتظام بگاڑ دے گا، خون ریزیاں کرے گا، حمد و ثنا، تسبیح، پاکیزگی بیان کر رہے ہیں، پھر خلیفۃ الارض کے وجود میں آنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ کا جواب، میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ تفسیر آیت نمبر 21 سے آیت نمبر 30 تک۔ قرآن کی دعوت تمام انسانوں کے لیے برابر ہے، مگر اس دعوت سے فائدہ اٹھانا یا نہ اٹھانا لوگوں کی اپنی آمادگی پر ہے، اور اس آمادگی کے مطابق اللہ کی توفیق پر منحصر ہے۔ کس قسم کے لوگ اس کتاب کی رہنمائی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور کس قسم کے لوگ فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ جب تم بھی اس بات کے قائل ہو اور تمہیں معلوم ہو کہ یہ سارے کام اللہ ہی کے ہیں، تبھی تمہاری بندگی اس کے لیے خاص ہونی چاہیے۔ دوسرا کون اس کا حقدار ہو سکتا ہے کہ تم اس کی بندگی بجا لاؤ؟ دوسروں کو اللہ کا مد مقابل ٹھہرانے سے مراد یہ ہے کہ عبادت و بندگی کے مختلف اقسام میں سے کسی قسم کا رویہ خدا کے سوا دوسروں کے ساتھ برتا جائے، اور عبادت کی کون کون سی اقسام کی صرف اللہ کے لیے مخصوص ہونا چاہیے، اور جن میں دوسروں کو شریک ٹھہرانا شرک ہے، جس کو روکنے کے لیے اسلام آیا ہے۔ مکہ میں کئی بار یہ چیلنج دیا جا چکا ہے کہ اگر تمہیں قرآن مجید کی تصنیف میں شک ہے کہ یہ ہماری ہے یا نہیں، تو اس کی مانند کوئی کلام لکھ کر تصنیف کر کے دکھاؤ۔ اس میں ایک لطیف اشارہ ہے کہ وہاں تم صرف دوزخ کا ایندھن نہ بنو گے، بلکہ تمہارے وہ بت بھی وہاں موجود ہوں گے جن کو تم اپنا معبود سمجھتے تھے۔ اس وقت تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ خدائی میں ان کا کتنا عمل دخل تھا۔ وہاں نامانوس پھل نہ ہوں گے، انہی پھلوں سے ملتے جلتے ہوں گے جو لذت میں بڑے ہوئے ہوں گے، مثلا آم، انار، سنترے ہوں گے۔ اہل جنت ان پھلوں کو دیکھتے ہی پہچان لیں گے، لیکن مزے میں دنیا کے پھلوں سے کوئی مناسبت نہ ہوگی۔ ازواج کے معنی جوڑے کے ہیں، یہ لفظ بیوی اور شوہر کے دونوں کے لیے استعمال ہوا ہے۔ شوہر کے لیے بیوی زوج ہے اور بیوی کے لیے شوہر زوج ہے۔ وہاں یہ ازواج پاکیزگی کی صفت کے ساتھ ہوں گے۔ اگر دنیا میں کوئی مرد نیک نہیں ہے اور اس کی بیوی نیک ہے تو وہاں وہ برے شوہر سے خلاصی پائے گی، اور کوئی نیک مرد اس کا شریک زندگی بنا دیا جائے گا۔ اور کوئی بیوی نیک نہیں اور مرد نیک ہے تو اس نیک مرد کو کوئی دوسری بیوی جو نیک ہوگی دے دی جائے گی۔ اگر یہاں کوئی شوہر اور بیوی دونوں نیک ہیں، وہاں ان کا یہی رشتہ ابدی ہوگا۔ قرآن مجید میں وضاحت کے لیے مکڑی، مکھی، مچھر وغیرہ کی مثال دی گئی ہے۔ ان پر مخالفین کو اعتراض تھا، یہ کیسا کلام ہے؟ حقیقی چیزوں کی مثالیں دی گئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ کا کلام ہوتا تو اس میں کوئی فضول بات نہ ہوتی۔ جو لوگ بات کو سمجھنا نہیں چاہتے، حقیقت کی جستجو نہیں رکھتے، تو ان کی نگاہیں بس ظاہری الفاظ میں اٹک کر رہ جاتی ہیں۔ وہ ان چیزوں سے الٹے نتیجے نکال کر حق سے دور ہو جاتے ہیں۔ اس کے برعکس جو حقیقت کے طالب ہیں اور صحیح بصیرت رکھتے ہیں، ان کو ایسی باتوں میں بھی حکمت کے جوہر نظر آتے ہیں، اور ان کا دل گواہی دیتا ہے کہ ایسی حکیمانہ باتیں اللہ کی طرف سے ہی ہو سکتی ہیں۔ فاسق کا مطلب نافرمان، اطاعت کی حد سے نکلنے والا۔ بادشاہ اپنے ملازموں اور رعایا کے لیے جو حکم جاری کرتا ہے ان کی تعمیل رعایا پر واجب ہوتی ہے۔ روابط کاٹنے سے مراد محض تعلقات انسانی کا انقطاع ہی نہیں، بلکہ تعلقات کی جائز صورتیں اسی ذیل میں آتی ہیں، کیونکہ ناجائز اور غلط روابط کا انجام وہی ہے جو قطع روابط کا ہے۔ خدا اور بندے کے تعلق اور انسان کے تعلق کو کاٹنے یا بگاڑنے کا لازمی نتیجہ فساد ہے۔ جو اس فساد کو برپا کرتا ہے وہی فاسق ہے۔ سات آسمانوں کی حقیقت کیا ہے؟ مراد زمین کے علاوہ جس قدر کائنات ہے، اللہ اسے 7 محکم طبقوں میں تقسیم کرتا ہے، یا یہ کہ زمین کائنات کے جس حلقہ میں واقع ہے وہ 7 طبقوں پر مشتمل ہے۔ متنبہ کیا گیا ہے کہ تم اس خدا کے مقابلے میں کفر و بغاوت کا رویہ اختیار کرنے کی جرت کیسے کر سکتے ہو، جو تمہاری تمام حرکات سے باخبر ہے، جس سے تمہاری کوئی حرکت چھپی ہوئی نہیں ہے۔ اس سے منہ موڑ کر جہالت کی تاریکیوں میں بھٹکو
جب اس کے سوا اور کہیں سے روشنی نہیں مل سکتی جس میں تم اپنی زندگی کا راستہ صاف دیکھ سکو تو اس سے روح گردانی سے کیا فائدہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔